भारत से अभी ताल्लुकात बहाली, कश्मीरियों से गद्दारी होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का दो टोक मौक़िफ़, अवाम से गुफ्तगू में साफ कह दिया, भारत से अभी तिजारत बहाल की तो कश्मीरियों का खून राहेगा जाएगा। भारत 5 अगस्त 2019 से पहले वाली वादी कश्मीर की हैसियत बहाल कर दे तो मुज़ाकरात शुरू कर देंगे। गैर कानूनी सोसाइटीज अब नहीं बनेंगी, वज़ीर आज़म ने ऐलान कर दिया। कहा, जस्टिस अजमत सईद की ज़ेरे निगरानी कमेटी बना दी, तमाम कानूनी और गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज की फहरिस्त बनाएंगे। अब कोई अवाम के पैसे लेकर नहीं भाग सकेगा। वज़ीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं, गर्दिशी कर्जा कम करने की कोशिश कर रहे हैं और मिडल मैन के मुआवजे को भी कम किया जाएगा। टैक्स देने वालों पर मजीद टैक्स नहीं लगाए जाएंगे, लेकिन टैक्स चोरी करने वालों को जेलों में डाला जाएगा। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की हुकूमती मुआशी पॉलिसियों पर तनकीद। कहा, झूठ बोलने से मईशत ठीक नहीं होती, नालायक, झूठी और करप्ट हुकूमत तबाहशुदा मईशत पर फखरिया बयानात देती है। मईशत जमी बोझ करने के बाद झूठ बोलने से ठीक नहीं हुआ करती। भारतीय आर्मी चीफ MM निरवाने ने पाकिस्तान की अमन की कोशिशों का एतराफ कर लिया। भारतीय आर्मी चीफ का कहना था कि पाक भारत जंगबंदी से अमन के एहसास को फरोग मिला। भारत जंगबंदी को जारी रखना चाहता है ताकि दोनों ममालिक के ताल्लुकात में इस्तेहकाम और बेहतरी आ सके। पाकिस्तान में कोरोना मजीद 56 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात 20,736 हो गई। मजीद 2,697 अफराद में वायरस की तशखीस। 24 घंटे के दौरान 55,965 कोरोना टेस्ट किए गए। मुल्क में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 4.81% रही। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर कहते हैं, एक दिन में सबसे ज्यादा वैक्सीन लगाने का रिकॉर्ड कायम कर दिया। गुज़श्ता रोज 3,83,000 से ज्यादा वैक्सीन लगाई गई और अब तक 70 लाख से ज्यादा वैक्सीन लगाई जा चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना वायरस से एक और लेडी डॉक्टर का इंतकाल हो गया। डॉक्टर आलिया 2 माह से निजी अस्पताल में जेर इलाज थी। सूबे में कोरोना से जाँ बाक होने वाले डॉक्टरों की तादाद 68 हो गई, जबकि मूजी वायरस से मरने वाले हेल्थ मुलाजमीन की तादाद 106 तक जा पहुंची। पंजाब की वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं, कोरोना का फैलाव काफी हद तक कम हो चुका है। लाहौर में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 1.5% है। जब से कोरोना शुरू हुआ सबसे कम शरह सामने आई है। कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराया गया, जिसके बायस केसेस में कमी आई। दसवीं और 12वीं जमातों के लिए इम्तिहानात 23 और 29 जुलाई से शुरू होंगे। असद उमर की जेर सदारत NCOC के इजलास में फैसला। 10 जून तक असातिज़ा की वैक्सीनेशन लाजमी करार दे दी गई। कोरोना की 5% शरह वाले इस्लाम में तफरीही मुकामात 23 मई से खुल सकेंगे। दुनिया भर में कोरोना से 35,48,000 हलाकतें, 17,62,000 मरीज। अमेरिका में 6,09,000, ब्राजील में 4,59,000, भारत में 3,25,000, मैक्सिको में 2,23,455, रूस में 1,20,000, फ्रांस में 1,09,358, बरतानिया में 1,27,775 और सऊदी अरब में 7,334 अमवात। तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख कहते हैं, सिंध हुकूमत ने एक वैक्सीन तक नहीं खरीदी। वैक्सीन विफाक ने दी तो फोटो अब्दुल्ला शाह की लगा ली। नौसरबाजों का टोला सिंध पर हुकूमत कर रहा है। सिंध के अवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश हो रही है। वज़ीर आज़म को सिंध के हवाले से अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने सिंध और पंजाब के बैराजों पर गैर जानिबदार मुबस्सरीन तैनात करने का मुतालबा कर दिया। कहा, गैर जानिबदार मुबस्सरीन की तैनाती से पानी के अखराज का दुरुस्त डेटा मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब की मुल्क भर के पार्लियामेंटेरियंस को पंजाब के बैराजों के दौरे की दावत।
اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس، حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے ملک بھر میں جلسوں اور احتجاجی مظاہروں کا اعلان، انتخابی اصلاحات کے لیے آرڈیننس اور ووٹنگ مشین کی حکومتی تجویز بھی مسترد کر دی۔ پی ڈی ایم نے گروتھ ریٹ میں اضافے کے حکومتی دعوے مسترد کر دیے۔ پی ڈی ایم سربراہ اجلاس میں احسن اقبال نے معیشت سے متعلق حکومتی دعووں پر بریفنگ دی۔ ذرائع کے مطابق شہباز شریف نے سابق اور موجودہ حکومت کی کارکردگی کا جائزہ پیش کیا۔ شہباز شریف نے کہا پی ٹی آئی کی حکومت میں ملک ترقی کی بجائے تنزل کی طرف گامزن ہے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں حکومت کسی بھی چیلنج کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ 4 جولائی کو سوات، 29 جولائی کو کراچی اور 14 اگست کو اسلام آباد میں احتجاجی جلسے کریں گے۔ افغانستان کی صورتحال پر پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے۔ پی ڈی ایم اجلاس کے بعد مریم نواز کی میڈیا سے گفتگو، بولیں اگر مزاحمت ہوگی تو ہی مفاہمت ہوگی، کمزوری سے بات نہیں کرتی۔ پیپلز پارٹی شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر تسلیم کرتی ہے۔ پی ڈی ایم کی اپنی حکمت عملی ہے اور پارلیمنٹ کی اپنی، دونوں کو یکجا نہ کیا جائے۔ پیپلز پارٹی اب پی ڈی ایم کا حصہ نہیں، اس لیے اب وہ میرا ہدف بھی نہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں اپوزیشن احتجاج کی کال کیوں دے رہی ہے، ایسی سیاست کا فائدہ کس کو ہوگا۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے معیشت کا جو حشر کیا، اس کے باعث معاشی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار 4000 ارب روپے سے زیادہ ٹیکس اکٹھا ہوا۔ بیرون ملک پاکستانیوں نے معیشت کو پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوششوں میں حصہ ڈالا۔ فردوس عاشق اعوان کی پی ڈی ایم پر تنقید، کہا کرپٹ پی ڈی ایم کے اوچھے ہتھ کنڈے، بیجا الزامات بے وقت کی راگنی اور ترقی کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنے کے مترادف ہے۔ ریکارڈ محصولات کا جمع ہونا حکومتی معاشی پالیسیوں کی درست سمت کا ثبوت ہے۔ ریکارڈ محصولات اکٹھا ہونا وزیر اعظم عمران خان پر قوم کے مضبوط اعتماد کا عکاس ہے۔ معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں اپوزیشن کا 3 سالہ خراب معیشت کا بیانیہ دفن ہو چکا۔ بدترین معیشت کے ذمہ داروں نے معاشی ترقی کی راہ میں روڑے اٹکائے۔ آج زر مبادلہ کے ذخائر 22 ارب ڈالرز تک پہنچ چکے ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج پچھلے 4 سال کی سب سے بلند ترین سطح پر پہنچی ہے۔ پاکستان کے پچھلے 10 ماہ کی برآمدات 21 ارب ڈالرز رہیں۔ موڈیز نے پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ کا تخمینہ 4.64% لگایا ہے۔ آئی ایم ایف کا پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ، پاکستان کا ماننے سے انکار۔ آئی ایم ایف نے 5750 ارب روپے کا ٹیکس ہدف رکھنے کی اجازت دے دی۔ حکومت کو 21.5% اضافی محصولات جمع کرنا پڑیں گے۔ آئندہ بجٹ میں سیلز ٹیکس چھوٹ اور مراعات کو ختم کیا جائے گا۔ انفورسمنٹ اقدامات سے 170 ارب روپے مزید ٹیکس حاصل کیا جائے گا۔ پاکستان چاہتا ہے فلسطین میں دیر پا امن قائم ہو، قیام امن کے لیے آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ناگزیر ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی عراقی ہم منصب کے ہمراہ پریس کانفرنس، مشترکہ وزارتی کمیشن کے 9ویں اجلاس کے جلد انعقاد پر اتفاق۔ وزیر خارجہ کی حضرت امام موسیٰ کاظم کے مزار پر حاضری اور فاتحہ خوانی۔ شمالی خیبر پختونخوا کے ضلع چترال میں دریائے یار خون میں گاڑی گر گئی، جس کے نتیجے میں گاڑی میں سوار 10 افراد ڈوب گئے۔ 2 افراد کو مقامی لوگوں نے بچا لیا، دیگر 8 افراد کو دریا سے نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ خاتون اول بشرا عمران کی لاہور میں ابو الحسن شاذلی ریسرچ سینٹر آمد، ای لائبریری کا افتتاح کر دیا۔ خاتون اول کو ریسرچ سینٹر کے مختلف حصوں کے بارے میں بتایا گیا۔ ریسرچ سینٹر کو مختلف یونیورسٹیوں اور اداروں کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے چھپ چھپا کر اپنی گرل فرینڈ کیری سائمنڈ سے شادی کر لی۔ شادی ویسٹ منسٹر کے کیتھیڈرل میں ہوئی، جس میں صرف 30 افراد نے شرکت کی۔
199 برس میں پہلا موقع ہے کہ کسی برطانوی لیڈر نے وزارت عظمیٰ کے دور میں شادی کی ہو۔